बहुत बड़े पैमाने पर काम कर रहे हैं। 250 यानी 250 फैक्ट्रीज के अंदर उनकी तरफ से वॉलंटियर्स जो है उलमा जाते हैं और वहाँ फ्री ऑफ कास्ट मजदूरों को कुरान और दीन सिखाते हैं। अल्लाह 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 अल्लाह। 250 फैक्ट्री में, जिससे तकरीबन कुछ नहीं है तो कितने हजार अफराद इस्तेफादा कर रहे हैं? 13 से 14 हजार अफराद जिससे इस्तेफादा कर रहे हैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इसके अलावा, और ये डेली बेसिस पर क्लासेस होती हैं। और इसके अलावा माशाअल्लाह गुजरात इसके अलावा वो एक बहुत अजीमुशान कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं जहाँ 2 करोड़ की लागत से वो खूबसूरत अजीमुशान मस्जिद तामीर की जा रही है, जिसका तकरीबन 75% हिस्सा तैयार हो चुका है। 1.5 करोड़ खर्च हो चुका है और बकिया इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस साल में वो पाए तकमील तक पहुंच जाएगा। और अल्लाह ताला ने करम फरमाया कि वहाँ पर टाइलिंग के दौरान एक ऐसी टाइल निकली जिसके ऊपर लफ्ज़ मोहम्मद लिखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टाइल की तरह। वो टाइल जो है इन्होंने मेहराब में लगाई है वहाँ पर। माशाअल्लाह। और माशाअल्लाह उस मेहराब पर नीचे वाले फ्लोर से लेके ऊपर तक टोटल जितना टाइलिंग का खर्चा आया वो तकरीबन 4000 पाउंड है। वो जनाब हाजी यूसुफ साहब जो इंडियानो पिज़्ज़ा वाले हैं उन्होंने अपनी तरफ से सारा खर्च दिया। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह बहुत बड़ा काम कर रहे हैं ये। और बच्चियों का खूबसूरत मदरसा चला रहे हैं जहाँ रिहाइश का भी इंतज़ाम है, बच्चियाँ हिफ्ज़ भी कर रही हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से फारिग होने के बाद पूरे यूरोप के अंदर वो बच्चियाँ जो है अब दीन की खिदमत कर रही हैं इंशाअल्लाह। और एक बच्ची उन्हें ये अभी यूरोप का विज़िट करते हुए, लास्ट विज़िट इनका फ्रांस का था यहाँ आने से पहले, तो एक इनकी शागिर्दा वो उनको बाई रोड पूरी फैमिली को यहाँ छोड़ने के लिए फ्रांस से आई। माशाअल्लाह बड़ी ताबेदार। तो अगर किसी को कहना कि अगर कोई किसी हाई स्ट्रीट ही छोड़ा हो तो जरूरत है जी वहाँ स्टेशन जाने की तो 10 बार सोचेंगे मुझे कोई काम तो नहीं। हाँ लेकिन वो बच्ची फ्रांस से यहाँ लेकर के आई और अभी इन्होंने आज नमाज मगरिब के बाद आगे नेल्सन यहाँ से तकरीबन 300 माइल जाना है, वो बच्ची लेकर के जा रही है। अल्लाह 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 ये माशाअल्लाह। लोगों की डेडिकेशंस होती हैं कि जो अपने उस्ताद असातिज़ा की कदर जानते हैं कि उन्होंने हमें पढ़ाया है, बेशक बेशक। उनके साथ किस तरीके से हुस्न सलूक करना चाहिए। यहाँ लोग नमाजें भी पढ़ते हैं फिर भी उनको समझ नहीं आती। हाँ बेशक उनके बेशक। वालिदैन के बुजुर्गों के जनाजे पढ़ाए हों फिर भी उन्हें कुछ समझ नहीं ओए आती। होए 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 बड़े बच्चों को सालों पढ़ाएं तब भी नहीं। और ये है जो लोग अच्छे लोग होते हैं वो कदर करते हैं असातिज़ा की, उलमा की, मशाइख की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब तक ये निस्बतें, ये कदरें हमारी मुसलमानों में कायम रखी, मुसलमान सर बुलंद थे और मुसलमानों का सिक्का दुनिया पे चलता था। और जब से हमारी ये कदरें पामाल हुई है आज हम हर जगह ज़लील और रुस्वा हो। बेशक। तो माशाअल्लाह वक्त थोड़ा है, मैं चाहूँगा कि कुछ गुफ्तगू आज के यौम के हवाले से हज़रत अल्लामा मज़हर हुसैन साहब कुछ फरमाना चाहें, उसके बाद फिर इंशाअल्लाह 9 बजे तक, फिर 9:02 पर आज इफ्तार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु नबियुल करीम। मेरे काबिल साद एहतराम हज़रत अल्लामा साहबज़ादा जुनैद आलम कादरी साहिब, खतीब जामिया मस्जिद हाजा, मुहतरमुल मकाम जनाब कारी साहिब, इंतज़ामिया जामिया हाजा, बरादरान इस्लाम, मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मां मकीन गुंबद खज़रा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, इफ्तारी के इन मुबारक घड़ियों में चंद मिनट्स के लिए आपकी खिदमत में हाज़िर होने का मौका मिला। ये माह रमज़ानुल मुबारक जहाँ हुज़ूर अलैहिस्सलाम की उम्मत का, रहमत का, बख्शिश का, मग़फ़िरत का महीना और दोज़ख से रिहाई का महीना है, इसके साथ साथ ये अल्लाह के कुरान का महीना भी है। तलावत कुरान हकीम हम कसरत से करते हैं, लेकिन काश के हम अल्लाह के कुरान को समझने वाले भी बन जाए। इतना दुख और इतना अफसोस है इस पहलू पर
کہ اگر یہ ہماری جتنی مجلس بیٹھی ہے اگر یہ سوال ریز کیا جائے، اوکے تھینک یو، ریز کیا جائے یہ سوال کہ ہم میں سے قرآن کو سمجھنے والے کتنے ہیں، شاید ایک ہاتھ بھی کھڑا نہ ہو۔ بڑی مشکل ہے، بڑی جس مشکل۔ قرآن مجید کو سمجھنے اور سمجھ کر عمل کرنے کے لیے اتارا گیا، آج صرف ہم اس کی تلاوت تک رک گئے، تلاوت تک رک گئے ہیں۔ جو آیہ مبارکہ میں نے پڑھی اس میں اللہ رب العزت نے پیغام دیا ہے کہ قیامت تک میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آنا، بے شک کوئی نبی اور رسول نہیں آنا۔ تو قیامت تک کے لیے ابلاغ دین، احیاء دین، قرآن کے پیغام کو عام کرنا، دین کے پیغام کو عام کرنا، ہدایت کے پیغام کو عام کرنا، کہ کوئی فرد بشر نہ بچے جس تک اللہ اور اس کے رسول کا پیغام نہ پہنچے۔ قیامت تک کے لیے یہ ذمہ داری حضور علیہ السلام کی امت کے کندھوں پہ ڈال دی گئی۔ بے شک۔ آقا علیہ السلام کے بعد کسی نبی اور رسول نے نہیں آنا، اور یہ آیہ مبارکہ اس مقصد کا اور اس مشن کا تعین کر رہی اور ذمہ داری کا۔ میں وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، اور ضرور بھی ضرورتوں میں سے ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے۔ اللہ اللہ۔ اس خیر والی جماعت کی تیاری قیامت تک کے لیے جو کار نبوت تھا، کار نبوت تھا، اور انبیاء کی جو میراث اور ڈیوٹی اور ذمہ داری اور مشن تھا، وہ ذمہ داری قیامت تک کے لیے حضور علیہ السلام کی امت کے کندھوں پہ ڈال دی گئی۔ اگر ہم اپنے گریبانوں میں جان کے دیکھیں تو ہم میں سے کتنے ہیں جو اس مشن پر سرگرداں ہیں، کہ افراد کی تیاری، اس میں بیٹوں کی تیاری، بیٹیوں کی تیاری، جو اللہ کے دین کا پیغام عام کریں، قرآن مجید کا پیغام عام کریں، حدیث مقدسہ اور حضور علیہ السلام کی سنت مطہرہ کا فیض عام کریں، اس جماعت کی تیاری کے لیے ہماری خدمات کیا ہیں۔ اور آج چونکہ ہم پاکستانی ہیں، اور یہ بات میں واضح طور پہ آپ ہی جانتے ہیں کہ دین کے لیے دو چیزیں بہت ضروری ہیں اس جماعت کی تیاری کے لیے، ایک بیٹیاں اور بیٹے اپنے، بے شک، وہ اس مشن کو دینا، اس مشن کے لیے آگے بھیجنا، اور پھر ان بیٹوں اور بیٹیوں کی تیاری کے لیے سسٹم کا دینا، بہترین ٹیچر ہوں، بہترین کورس ہو، اور پھر ان کی تربیت اس لیول پر ہو کہ جب وہ آئیں تو پھر ہدایت کے پیغام کو عام کرنے کا حق ادا کریں۔ آج ہم اپنے بیٹیاں اور بیٹے کون سے ادھر بھیجتے ہیں؟ پھر جن مدارس سے یہ علماء چند جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، دیکھیں کس سسٹم سے نکل کے آ رہے ہیں، یہ ذمہ داری کس کی تھی؟ اور اگر میں یہ سوال کروں کہ جنت میں جانے کا کون کون امیدوار یہاں بیٹھے ہیں، ذرا ہاتھ کھڑا کریں تاکہ اللہ اور اس کے رسول کی بار ادھر بھی گواہی ہو جائے کہ یہ امیدوار بیٹھے ہیں۔ تو یہ ایک سودا ہے۔ سورہ توبہ اٹھا کے دیکھیں، آیہ مبارکہ نمبر 111 اور 12 میں فرمایا کہ ایمان کا مطلب یہ ہے، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کی جانوں کو بھی خرید لیا اور ان کے مالوں کو بھی خرید لیا۔ کس کے بدلے میں؟ جنت کے بدلے میں۔ ایک ترازو پہ دنیا میں جان اور مال رکھنے، اور دوسرے ترازو پہ جنت ہے۔ آج کون کون ہے جو جانے اور مال اللہ اور اس کے رسول کے لیے وقف کر چکے ہیں؟ جان اور مال پر بھی قبضہ اپنا، اور پھر جنت کے بھی امیدوار ہم بنتے ہیں۔ اسی پر یہ پیغام کہ آپ اپنے دائرہ کار میں پہلے اپنی اولاد کو مشن بنائیں، کہ اپنی اولاد کو اللہ اور اس کے رسول کے دین کا حامل بنانا، پھر اپنے معاشرے کو ٹارگٹ کریں۔ ہر کلاس کو، جیسے اللہ رب العزت نے توفیق عطا فرمائی، گجرات میں تقریباً 250 انڈسٹریل یونٹ میں جو لیبرر کام کر رہے ہیں، ان کو وہاں جا کے ٹیچر ایجوکیشن دے رہے ہیں۔ 50% سے زیادہ نمازی بن گئے، ان میں اکثریت وہ تھی جن میں بعد پہلا کلمہ بھی نہیں آتا تھا، وضو کا پتہ نہیں، غسل کا پتہ نہیں۔ اور اسی طرح ان الفاظ پر اللہ رب العزت ہمیں اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو بھی جزا عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ یا اللہ یا ارحم الراحمین، آج جن جن گھروں سے، کاروبار سے جو بھی افطاری کے لیے اہتمام کیا گیا، قبول و منظور فرمائے۔ دیانو پیزا والے، جبل پیزا والے، اور اسی طریقے سے جناب پرویز خان صاحب جنہوں نے اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے تبرک میں حصہ لیا، اور مولا جن جن اور دیگر احباب نے جو بھی اس میں مشروبات میں
میں معقولات میں حصہ لیا قبول منظور فرما تمام جملہ صاحب ایمان مرحومین مرحومات کے لیے سے صدقہ جاریہ بنا اور جتنے لوگ بیمار ان کو صحت عطا فرما خصوص مفتی فیض رسول صاحب فاروق احمد صاحب راجہ سلطان سکندر صاحب مرحوم کی اہلیہ محترمہ محمد اعجاز صاحب اور ایوب بھائی صاحب کی اہلیہ اور دیگر مرحوم جتنے بھی بیمار ہیں سب کو صحت عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني تمام احباب سے گزارش